गुचर मुचर से अगली स्टेज। A4 साइज का नया सफ़ेद सफ़ा लेकर उसे गुचर मुचर सा करके कहने लगी, ये हालत है मेरी। मैंने हैरत से उसे ऊपर से नीचे तक देखा तो कहने लगी, ज़ाहरी नहीं बात नहीं, सिर्फ मोहब्बत वालों को ही अंदर की हालत समझ आती है, बाकी तो बाहर की हालत ही समझ लें तो भी गनीमत है। ये जो शायर लोग होते हैं ना, इन्हें समझने की भी एक आर्ट है। कुछ बोलकर ही बता नहीं पाते, अंदर ही अंदर पुलाव पकाते रहते हैं, चाहे मोहब्बत की हो या नफ़रत की। अब सामने वाला भी कौन सा माइंड साइंटिस्ट होता है जो उनके अंदर का भेद समझ सके। पर शुक्र है वो बोल कर तो नहीं बता पाती थी, पर क्रिएटिव होने की वजह से बात को समझाने के तरीके से बहुत आते थे। अब मैं गुचर मुचर से अगली स्टेज पर पहुंच गया हूँ और बैठा कागज़ों को गुचर मुचर करने के बाद फाड़ता रहता हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में। पता नहीं किसी को तो समझ नहीं आती, उसे भी आती होगी या नहीं। बेलोस मोहब्बत। कहने लगी, मुझे लव सैंडविच की ज़रूरत है। मैंने फ़ौरन उसका हाथ अपने दोनों हाथों में लेकर लव सैंडविच बनाकर कहा, कभी भी कुछ भी चाहिए हो तो मुझसे कहा करो। कहने लगी, जिसे मोहब्बत मुकम्मल ना कर सकते उसे सारी दुनिया का माल मिलकर भी मुकम्मल नहीं कर सकता। मुझे मोहब्बत के सिवा कुछ भी नहीं चाहिए, पर अगर तुम मेरे हिस्से की मोहब्बत मुझे ना दे सको तो मैं कहाँ जाऊँगी। मेरी मोहब्बत पर सिर्फ मेरा ही हक़ है। समझदारी तो उसको सलाम करती थी। बातों की माला ऐसे परोती के सुनने वाला मोहब्बत से माला माल हो जाता। जब मैंने पुरएतमाद लहजे में कहा कि मेरी आंखों में देखो, अगर कोई तुम्हें अपने सिवा नज़र आए तो मुझे मौके पर ही मार देना, तो मुझे ऐसे देखने लगी कि मेरा दिल चाहने लगा सारी दुनिया उसी वक्त पत्थर की हो जाए और हम यूं ही एक दूसरे को देखते रहें। लव फिंगर। कभी कभी वो मेरी शहादत की उंगली, जिसे वो लव फिंगर कहा करती थी, पकड़कर ऐसे चला करती जैसे बच्चे बड़ों की पकड़ कर चलते हैं। मैं जो कभी मुस्कुरा कर पूछता ये क्या है, तो कहने लगती, तुम मेरे रहनुमा हो, मैं तुम्हारी रहनुमाई से रोशन होना चाहती हूँ। पर पता नहीं क्यों कभी कभी मुझे खौफ आता है कि कहीं मैं तुम्हें खो ना दूँ। तुम्हें खो दिया तो मेरी ज़िंदगी तारीख हो जाएगी। एक दिन मैंने अपनी उंगली उससे छीनकर कहा, मजाक में कहा, लो ज़रा खो कर तो दिखाओ। कुछ लम्हे कबूलियत के होते हैं, इसीलिए कहते हैं कि कभी मजाक में बुरा मत बोलो। कबूलियत में कौन सा देर लगती है। कभी कभी मुझे लगता है वो वही कर्स्ड लम्हा था जब उसे मेरे मुकद्दर से मिटाया गया। आज़ादी। मैंने पूछा, तुम अपने ख्वाबों का क्या करती हो। कहने लगी, तुमसे पहले तो मैंने देखकर उम्र कैद की सज़ा सुना देती थी, लाशऊर के लामुतनाही अंधेरों में, पर अब जब से तुम मिले हो सारे ख्वाब फड़फड़ाने लगे हैं। समझ ही नहीं आती कि मैं ख्वाबों को देखती हूँ कि ख्वाब मुझे। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि मुझे ल्यूसिड ड्रीम देख रही हूँ। शहर या शराब। दरख्तों के झुंड में जना पार के कच्चे वॉकिंग ट्रैक पर वॉक करते हुए कहने लगी, तुमने गौर किया है चांद हमारा पीछा कर रहा है। हम रुकें तो हमारे साथ ही रुक जाता है, हम चलते हैं तो हमारे साथ साथ चलने लगता है जैसे कोई चाल चल रहा हो। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, क्यों बेचारे को इल्ज़ाम देती हो। सिर्फ चांद ही नहीं, सारा शहर ही तुम्हारे शहर में मुब्तला है। बेबाक। उसे समझने के लिए अनगिनत किताबों का मुतालिया भी कम था। कभी कभी इतनी शाय कि कहीं शर्म से ही न मर जाए, कभी कभी इतनी बोल्ड के बस चलते चलते कहीं भी किसी से भी राय लेने लगती। ज़रा देखना कैसी लग रही हूँ। बस सुबह जल्दी में थी ना, जो सामने पड़ा पीला पहन लिया। बाल तो ठीक ही होंगे, करली बालों का यही फ़ायदा है, उन्हें कौन सा कंघी करना पड़ता है। वो लाशऊरी तौर पर राह चलती दरों पर दस्तक देने की आदि थी, मगर ये दस्तक खालिसतन आदतन होती। मन के अंदर में ए कमीन का मकसद कभी नहीं होता था। प्लेसिबो इफेक्ट। एक दिन बैठे बैठे क्लास में शोर मचा दिया, जल्दी देखो मेरी आंखों में कुछ गिर गया है। सारी क्लास उसकी आंख खोल खोल कर देखी, और वहाँ कुछ हो तो मिले न। एक वो कि उसे सब्र न आए। सब ने समझाया कुछ नहीं है। कहने लगी, जब तक अपनी आंखों से तिनका देख न लूँगी सुकून नहीं मिलेगा। मैंने भाग कर बाहर से तिनका तोड़ा, उसकी आंख से निकालने का ड्रामा किया तो मेरी आंख पर तिनका देखकर उसे फ़ौरन सुकून आ गया, हालांकि उसकी आंख से निकला भी नहीं था। बाद में कहने लगी, आफरीन है तुम्हारे पर, जो किसी का माइनर सा मसला भी आसानी से सॉल्व कर लेते हो। मैं तो समझती थी कि तुम बस मेजर में ही माहिर हो। सच्ची तुम्हारे हाथ में बड़ी शिफा है। सादगी। उल्ट पुल्ट हरकतें करने के कुछ आइडियाज़ तो मेरे होते, कुछ इसके। बदकिस्मती से वो मेरा था। मैंने कहा, डरने की कोई बात नहीं। मेरा हाथ पकड़कर आंखें बंद करके एलिवेटर पर पाँव रखो। उसे एलिवेटर से डर लगता था। एक पाँव एलिवेटर पर रखा, दूसरे में देर कर दी तो वो गिर गई। मुझे कुछ समझ न आई और मैंने हाथ मुसलसल पकड़े रखा।
وہ تو بلا ہوا ایلیویٹر رک گئی، ورنہ پتہ نہیں کیا ہوتا۔ میرے ہاتھ پکڑے رہنے سے اس کا بازو مڑ گیا اور اسے درد ہونے لگا، پر اس نے ایک بار بھی کچھ نہ بولا، کوئی گلہ نہیں کیا۔ واپسی پر میں نے پریشانی میں پوچھا کوئی چوٹ تو نہیں آئی؟ کہنے لگی ساری چوڑیاں تلوا دی۔ میں نے کہا چوڑیوں کو چھوڑو، تم تو ٹھیک ہو نا؟ کہنے لگی چوڑیاں بہت ہی کچی ہوتی ہیں، ایک ساتھ ہی ٹوٹ جاتی ہیں۔ میں نے کہا اچھا فکر نہ کرو، میں نہیں لے دوں گا۔ بچوں کی طرح فوراً خوش ہو گئی جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ کہنے لگی آئس کریم بھی کھلاؤ گے نا؟ چاکلیٹ فلیور۔ پاک اور پرانی محبت۔ مدد دینے کا بھی اس کا طریقہ مثالی تھا، ایسے مدد فراہم کرتی لگتا مدد دے نہ رہی ہو، مانگ رہی ہو۔ مجھے پیاس لگی ہے، پانی پینے جا رہی ہوں، آتے ہوئے تمہارے لیے بھی لے آؤں، گھر جانا پڑ رہا ہے، آؤ تمہیں بھی چھوڑ دوں، راستے میں بچی ہوئی باتیں ہی کر لینا۔ میرے سر میں درد ہو رہا ہے، لاؤ تمہارا سر دبا دوں۔ درد اپنے سر میں ہے اور جناب دبا دوسروں کا رہے ہیں، اس کا فلسفہ ہی ہوتا ہے۔ کہتی دوسروں کے درد کو دور کرو، اپنا خود بخود دور ہو جائے گا۔ وہ کسی پاک پرانی روح جیسی تھی جسے مدتوں عشق کے مقام پر محبت میں میرینیٹ کرنے کے بعد نئے تازہ جسم میں ڈالا گیا تھا۔ صدیوں کا ستھرا پن اس میں صاف نظر آتا تھا۔ چابی کہاں ہے؟ وہ جو تم نے پیانو کے کرسٹل بال پوائنٹ سے نیلے رنگ کا دائرہ میرے دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر بنا کر اپنی مڈل اینڈ لو فنگر کو عین اس کے درمیان رکھ کر کہا تھا یہ لو سرکل ہے، آج ہم دونوں اس میں قید ہیں، نہ تم کہیں جا سکتے ہو نہ میں جتنا مرضی چاہ لوں۔ میں نے فوراً مان لیا تھا، ہمیشہ کی طرح کچھ باتیں ہوتی ہیں بندہ مان ہی لیتا ہے، مگر کچھ کہ ہاں بس ماننا ہی محبت ہے۔ مانتے رہو، تعلق کے تالاب میں تیرتے رہو۔ وہی ہتھیلی اب اکثر رات 1:30 بجے کے بعد سسکنے تڑپنے رونے لگتی ہے، پھر میری بائیں ہتھیلی کو سہلانا بہلانا سمجھانا پڑتا ہے۔ یہ دو اعضاء کا بھی کتنا فائدہ ہے، ایک روئے تو دوسرا درد بانٹ لیتا ہے، پر میں کیا کروں، میرا دل تو ایک ہی ہے نا، اور یہ اس لو سرکل میں آج تک قید ہے جہاں سے تم کب کی موو آن ہو چکی ہو۔ ہینگ ٹل ڈیتھ۔ تم نے مجھے کی ہینگر کے تحفہ دیتے ہوئے کہا تھا اب تم بڑے ہو گئے ہو، رحمتوں اور رشتوں کو سنبھالنا سیکھو۔ چلو کیز سے شروع کرتے ہیں۔ اب تمہیں کون سمجھاتا ہے، ضروری نہیں کہ انسان عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ ذہنی طور پر بڑا ہو جائے۔ یہ جو اسپریچول ہینگنگ ہوتی ہے نا، یہ فزیکل ہینگنگ جیسی نہیں ہوتی، اس میں جسم جھٹکتا ہے، جھولتا ہے، جان چھوٹ جاتی ہے، اس میں روح لٹکتی ہے، بھٹکتی ہے، پر معافی نہیں ملتی۔ میں نے آج تک دروازے کے پیچھے لگے اس کی ہینگر میں کسی کی طرح لٹکا ہوا ہوں، جیسے تم مجھے دیکھ کر کب کی بھول چکی ہو۔ لو لیک۔ چھوٹے تھے تو ہمارے نانا کے گھر کے نزدیکی ایک بہت بڑی خوبصورت جھیل تھی کہ میری جان تھی۔ میں اسے لو لیک یعنی محبت کی جھیل کہتا تھا۔ جھیل میں ایک ہی کشتی تھی، جب وہ آہستہ آہستہ اس میں چلتی تو وہ جھیل اور بھی خوبصورت ہو جاتی۔ جھیل کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا بنگلہ تھا، کہتے تھے کہ وہ بنگلہ کسی بڑے سے بریگیڈیئر کا تھا۔ جب بھی ہم نانا کے گھر جاتے زیادہ وقت اسی جھیل کو دیتے۔ سنا تھا وقت کا پانی نہ ملے تو محبت پروان نہیں چڑھتی۔ مجھے جھیل سے اور جھیل کو مجھ سے محبت تھی۔ پھر ایک دن وہاں ایک بریگیڈیئر آیا، نیا ٹرانسفر ہو کر۔ اسے جھیل تھوڑی زیادہ پسند آ گئی تو اس نے اپنے بنگلے کی وہ دیوار جو اس کے لان کے بعد اور جھیل سے پہلے تھی کو توڑوا کر اسے جھیل کے بعد بنوا کر جھیل کو اپنے بنگلے کا حصہ بنا کر مجھ سے میری محبت میری جھیل ہی چھین لی۔ مجھے زندگی میں پہلی بار احساس ہوا چھین جانے کی تکلیف کیا ہوتی ہے۔ میں نے اپنی پوری زندگی کوشش کی کہ میں کبھی کسی سے کچھ نہ چھینوں۔ میں نے تو ہمیشہ درخت کی شاخ پر دو پرندوں تک کو اکٹھا بیٹھے دیکھ کر سدا ساتھ رہو کی صدائیں لگائی ہیں اور انہیں جدائی کے جال سے محفوظ رہنے کی دعائیں دی ہیں، پر پتہ نہیں کیا سازش ہوئی، اس معاشرے نے تمہیں مل کر مجھ سے چھین لیا۔ میرے پاس اور تھا ہی کیا سوائے تمہارے؟ تم ہی میرا آسرا تھی، تم ہی میرا سرمایہ۔ مجھ میں تو کسی درخت کو تنہا کھڑا دیکھنے کا حوصلہ نہیں تھا، پر اب تنہائی کی تلوار کا وار کیسے سہ رہا ہوں یہ میں ہی جانتا ہوں۔ کبھی کبھی تو مجھے لگتا ہے جیسے میری محبت نہیں قرض ہے، جس سے کرتا ہوں اسے کھو دیتا ہوں۔ آنسوؤں کی مانگ۔ ایک بار چھٹی میں یونیورسٹی کی فیس جمع کروانے کی آخری تاریخ تھی۔ میں نے گھر سے نکلنے سے پہلے فون کر کے کہا جلدی تیار ہو جاؤ ورنہ ہم لیٹ ہو جائیں گے، میں بس آ رہا ہوں۔ جب میں اسے پک کرنے گیا تو اپنے گھر کے باہر سڑک پر ٹھنڈا ٹھار شربت سندر کا گلاس لے کر کھڑی تھی۔ میرے پوچھنے سے پہلے ہی شربت کے گلاس کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگی پتہ نہیں اسے کیسے پتہ چل گیا کہ تم جلدی میں ہوگے اور گھر کے اندر نہیں آؤ گے، تو سچی میرے لاکھ سمجھانے کے باوجود زبردستی میرے ساتھ باہر آ گئے۔ چلو اب جلدی سے پی لو ورنہ بیچارے کا دل ٹوٹ جائے گا، رونے لگ جائے گا۔ کسی کو رلانا اچھی بات تو نہیں ہے،
صرف اس کے گلاس ہی کی نہیں، میں تو اس کے چاولوں کی بات مانتا تھا۔ اکثر چاول پکا کر مجھے میسج کرتی، رائس آر مسنگ یو، ویئر آر یو۔ اب میں اکثر چاول پکا کر بیٹھا رہتا ہوں۔ وہ میری نہیں مانتی تو نہ صحیح چاولوں کی ہی مان لے، میں تو اس کی مسکراہٹ تک کی مان لیتا تھا۔ وہ ظالم تو میرے آنسوؤں کی بھی نہیں مانتی۔